हालेलुया हालेलुया। मसीह यस्सु में आप सबकी सलामती हो। लोग हमें इस वीडियो के जरिए देख रहे हैं, सब पर हम खुदावंद की सरफराजी चाहते हैं। तो हम बहुत ही आपके शुक्रगुजार हैं कि आप खुदा के कलाम को इस वीडियो के ज़रिए सुनते हैं और बरकत पाते हैं। आज हमारा जो टॉपिक होगा वो अमाल की किताब, उसका 6वां बाब, यानी इसका टॉपिक है कि 7 मददगारी यानी डिवाइन हेल्पर हमारी लाइफ में बहुत ज़रूरी है। अगर ये नहीं होंगे तो हम हर काम में नाकामयाब होंगे, क्योंकि बाइबल ऐसा बयान करती है कि एक से दो होना बेहतर है, क्योंकि अगर एक गिर जाए तो दूसरा उसे उठा लेगा। तो हम बाइबल मुकद्दस में से पहली आयत को तलावत करेंगे। उन दिनों में जब शिगिरद बहुत बढ़ते जाते थे, अब ये रसूलों की अमाल उसका 6वां बाब, जब शिगिरद खुदा का काम कर रहे थे, वो डिसाइपल जो यीशु मसीह ने चुने थे, जब वो खुदा के कामों को सर अंजाम दे रहे थे स्पिरिचुअल तरीके से, परमानेंट तरीके से, अच्छे तरीके से, जब वो खुदा के कामों को सर अंजाम दे रहे थे, वो सब जो डिसाइपल थे वो रूल कुद्दस से भरे हुए थे। जब वो ऐसे काम कर रहे थे, बाइबल ऐसा बयान करती कि पतरस के साये से लोग शिफा पाते थे। इतनी उसमें सामर्थ थी, इतने उसमें खुदा ने एबिलिटी डाली थी कि उसके साया से लोग शिफा पाते थे, इतना उसके अंदर मसा था। और जब शिगिरत बहुत बढ़ रहे थे, तो जब लोग बपतिस्मा ले लेकर, कलीसियाएं बहुत बढ़ रही थी, तो शिगिरदों पर बोझ भी बहुत बढ़ रहा था। अब उन्होंने एक लोगों को चुनना था जो उनकी हेल्प करते, क्योंकि बाइबल ऐसा बयान करती है कि शिगिर्द खुद ही खाना बनाते थे और प्रचार भी करते थे। यीशु मसीह के कलाम को, इरशाद आज़म को लोगों तक लेकर भी जाते थे और अपनी खाना बनाकर रफाकत भी खुद करते थे। लेकिन फिर रसूलों ने ये सोचना शुरू कर दिया कि अगर हम खाना बनाएंगे, खाने में अपना वक्त गुजारेंगे, तो जो खुदा का काम है वो रुक जाएगा। इसीलिए उन्होंने नेक इंसान चुने। नेक ही क्यों, ये बाइबल बयान करती है कि आपका नेक होना बहुत ज़रूरी है, ताकि आप खुदा के लिए चुने जाएं। अगर आप नेकी करने में सरगर्म रहते हैं तो खुदा आपको काम देगा जो आप पे डिपेंड करेगा, जिसको आप कर सकें। वो आपकी एबिलिटी से ज़्यादा आपको काम नहीं देगा। अगर वो काम ज़्यादा देगा तो आपको डिवाइन हेल्पर भी देगा जो आपकी हेल्प करेंगे। जैसे यहाँ डिसाइपल को शिगिर्द दिए गए, कैसे? जब उन्होंने 7 लोगों को चुना, जिनमें बरनबास, फिलिपस और बहुत सारे लोग थे जो कि खुदा की खिदमत करते थे, तो शिगिर्दों ने ये सोचा कि अगर हम खाना बनाए करें आकर शाम को, या खाना खाया करें, तो बहुत हमारा टाइम जो रुक जाएगा, खुदा का कलाम रुक जाएगा, खुदा का प्रचार रुक जाएगा, हम उसको बेहतरीन तरीके से लोगों तक पहुंचा नहीं पाएंगे। इसीलिए उन्होंने 7 लोग चुने जो कि उस हैकल में जहाँ रसूल रहते थे, खाते थे, बैठते थे, खुदा का प्रचार सुनाते थे, वहाँ 7 लोग उन्होंने चुने जो उनके लिए खाना बनाते थे। आपको भी चुना जाएगा। आप किसी चर्च के मेंबर हो सकते हैं, आप कोई भी काम करते हैं, जब एक्स्ट्रा टाइम आप खुदा को देंगे, एक्स्ट्रा काम आप खुदा के लिए करेंगे, खुदा आपकी मोहब्बत की खूबियों को देखेगा और आपको वो चुनेगा कि आप उसके कामों को सर अंजाम दें। जिस तरह यहाँ 7 लोग चुने गए लंगर बनाने के लिए, रोटी बनाने के लिए, खाना बनाने के लिए। अब हमने देखना है कि ये लोग जो 7 चुने गए हैं, इनका कैसा काम है। बाइबल ऐसा बयान करती है कि ये नेक नामी से, अच्छे तरीके से, जब रसूल प्रचार करके आते थे, खुदा के काम, खुदा के कलाम को लोगों तक पहुंचाकर आते थे, सुनाकर आते थे, बहुत से लोग बपतिस्मे लेते थे और मसीहत में शामिल होते थे। जब ये डिसाइपल मसा से भरे हुए इन लोगों के पास आते थे, तो जब ये इनको खाना देते थे, तो जब ये लोग उनके पास बैठते थे, तो ये भी 7 लोग आस्ता आस्ता उस मसा में ट्रांसफर हो गए। कलाम हमें ये सिखाता है कि जब हम ब्लेस लोगों के साथ रफाकत रखेंगे, एक्स्ट्रा काम खुदा के लिए करेंगे, तो हम भी ब्लेस हो जाएंगे। और बाइबल ऐसा बयान करती कि 1 साल के बाद
انہوں نے وہ کام کیے جو یسوع مسیح کے شاگرد کر رہے تھے، وہی کام انہوں نے شروع کر دیے جو کہ ہیکل کے لیے لانگری چنے گئے تھے، کھانا بنانے کے لیے چنے گئے تھے۔ آج 1-1.5 سال کے بعد وہی 7 لانگری ایسا کام کر رہے ہیں جو کہ بالکل لوگوں کی سمجھ سے باہر ہے، حیران کن کام کر رہے ہیں، ایسے کام کہ بندوں پر ہاتھ رکھتے ہیں اور بندے دیکھنا شروع کر دیتے ہیں، اور وہ لنگڑوں کو کہتے ہیں چل، اور لنگڑا چلنا شروع کر دیتا ہے۔ جب آپ خدا کے لیے مخصوص ہو جائیں گے، بائبل ایسا بیان کرتی ہے کہ رسولوں کو پاک روح نے تاکید کی، کہا گیا رسولوں سے کہ برناباس کو اور ساؤل کو ہمارے لیے مخصوص کرو۔ خدا کا روح لوگوں کو ابھارتا ہے کہ آپ کو مخصوص کیا جائے کاموں کے لیے۔ اگر آج خدا آپ کو آواز دے رہا ہے، اس سوشل میڈیا کے ذریعے آپ اس کلام کو سن رہے ہیں، اس سپیچ کو سن رہے ہیں اور آپ اس کو سمجھ رہے ہیں، تو اپنا ٹائم خدا کو دیں، خدا آپ کا ٹائم ہی بدل دے گا۔ اگر آپ خدا کو ٹائم نہیں دے رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے ہم فیک کرسچن ہیں اور ریلیجیس کرسچن ہیں جو یسوع سے نا واقف ہیں۔ جتنے لوگ اس سے واقف ہیں انہوں نے اس کے نام کا بپتسمہ لیا ہے، بلکہ یسوع مسیح کو پہن لیا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ یسوع مسیح کو پہنیں تو آپ کو اس کے پاس آنا پڑے گا، ایسے سٹینڈ لینا پڑے گا کہ آپ اس کے کاموں کو سر انجام دیں، اور پھر خدا کا روح آپ کو گائیڈ کرے گا۔ ہر چیز مسا فری میں آپ کو نہیں ملے گا، اس کے لیے آپ کو خدا کے کاموں کو کرنا پڑے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ خدا کے کاموں کو سر انجام دیں، آپ خدا کے ساتھ چلیں گے تو آپ خدا کے کاموں کو سر انجام دیں گے۔ جس طرح یہ 7 لوگ خدا کے ساتھ بڑی ایمانداری سے، بڑی وفاداری سے چلے، جب آپ کے اندر وفاداری ہوگی تو بائبل ایسا بیان کرتی ہے کہ تمہیں زندگی کا تاج دیا جائے گا۔ اگر ہم اس تاج کو حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے اندر وفاداری بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے خدا کے ساتھ وفادار رہیں۔ آوازیں بہت ہیں، یسوع مسیح نے کہا آوازیں بہت ہیں، لیکن یسوع مسیح کی مجھے بہت ہی خوبصورت یہ بات لگتی ہے، اس نے کہا ہے کہ میری بھیڑیں میری آواز کو پہچانے گی۔ اگر ہم اس کی آواز کو پہچانتے ہیں کہ ہم اس کی بھیڑیں ہیں تو ہمیں اس کی آواز کو سننا ہے اور اس کے پیچھے چلنا ہے۔ آپ جانتے ہیں یسوع مسیح نے ایسا کیوں کہا کہ میں آگے چلتا ہوں اور میری بھیڑیں میرے پیچھے چلتی ہیں؟ لیکن ہم دنیا داری میں عموماً اکثر یہ بات دیکھتے ہیں کہ بھیڑیں آگے ہوتی ہیں اور چرواہا پیچھے ہوتا ہے، لیکن بائبل یہ بیان کرتی ہے کہ یسوع مسیح نے کہا کہ میں آگے ہوں گا، میں چرواہا ہوں اور میری بھیڑیں میرے پیچھے ہوں گی۔ کتنی ڈیفرنٹ بات ہے بائبل مقدس میں، لیکن ہمیں اس بات کو سمجھنا ہے کہ جو چرواہے بھیڑوں کے پیچھے چلتے ہیں ان کے پاؤں گندے ہوتے ہیں، تو جو بھیڑوں کے آگے چلتا چرواہا وہ پاک، صاف، شدھ ہوتا ہے۔ اسی لیے وہ بھی کہتا ہے کہ میری بھیڑیں میرے پاک قدموں پر قدم رکھیں گی تو وہ بھی پاک ہوں گی۔ اسی لیے بائبل بیان کرتی ہے کہ خدا کو وہ دیکھیں گے جو پاک دل ہیں۔ اگر ہمارے اندر پاک دل ہی نہیں ہے تو ہم خدا کو کیسے دیکھیں گے؟ اگر ہم نے آج تک اپنی اسپرٹ کو ہلکا نہیں کیا ہے، اگر ہم نے اپنے دشمن کو معاف نہیں کیا ہے، اگر آپ کے اندر معافی کی اسپرٹ نہیں ہے تو آپ خدا کے خدمت گزار نہیں بن سکتے ہیں۔ یہ دیکھیے ان 7 لوگوں کو کس طرح انہوں نے اسپرچل طریقے سے اپنے آپ کو خدا کے تابع کر دیا، چنے کیسے گئے، ان کی وفاداری دیکھی گئی، ان کی نیک نامی دیکھی گئی کہ کس طرح وہ ہیکل میں بڑے اچھے طریقے سے خدا کے کاموں کو سر انجام دے رہے تھے۔ آپ چرچ میں سنڈے والے دن آئے، ایک ممبر کی طرح آئے اور چلے گئے، آپ کو کوئی یاد نہیں رکھے گا۔ جب آپ ایکسٹرا ٹائم خدا کو دیں گے، ہیکل کی صفائی ستھرائی، ہیکل کے اور بہت سارے کاموں میں مصروف ہوں گے، تو آپ اپنے پاسٹر کی نگاہ میں ہوں گے اور آپ کا پاسٹر ہمیشہ آپ کو چنے گا۔ اسی طرح یہ 7 لوگ چنے گئے کیونکہ وہ 7 لوگ ڈسائپل کی نظر میں آ گئے، رسولوں کی نظر میں آ گئے۔ آج ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنے خدا کی نظر میں آئیں تو ہمارا خدا روح القدس کو بھیجے گا کہ ان کو مخصوص کرو، یہ میرے کاموں کو کریں گے۔ خداوند اس میسج کے ذریعہ سے آپ کو برکت دے، آپ کو بلیسنگ دے، آمین۔